بے حسن مار ڈالا، میرے بھائی کو بے خطا مار ڈالا، میرے بھائی کو بے خطا مار ڈالا، جناب امام حسن مار ڈالا، جناب امام حسن مار ڈالا، جناب امام حسن مار ڈالا، میرے بھائی کو بے خطا مار ڈالا، میرے بھائی کو بے خطا مار ڈالا، جناب امام حسن مار ڈالا، جناب امام حسن مار ڈالا، نہیں نشاہ زبان مار ڈالا۔